बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अमरीकी मीडिया के मुताबिक ईरान और अमेरिका के मुज़ाकरात कल सुबह पाकिस्तान में होंगे, इस्लामाबाद में, और आज वफूद पहुंच जाएंगे। अगरचे ईरान की तरफ से इनकार के बयानात भी आए हैं, लेकिन ज़राए का कहना है कि आज शाम तक सूरत हाल वाज़ी हो जाएगी, बल्कि आज दिन को ही किसी वक्त सूरत हाल वाज़ी हो जाएगी। लेकिन इससे पहले अमेरिकी सदर ट्रंप, ईरान के सदर पज़ेश्कियान और ईरान के स्पीकर कालीबाफ के बहुत अहम और माने खेज़ बयानात आए हैं, उन पर भी बात होगी। और नाकाबंदी की सूरत हाल क्या है उस पर भी हम बात करेंगे, ईरान के अंदर जो कुछ हो रहा है। और फिर ये कि अली ख़ामनेई की मौत को 2 महीने से ज़्यादा दिन गुजर गए, लेकिन अभी तक वहाँ इख्तिलाफ बाकी है कि इन्हें दफन कहाँ करना है। और बड़ी तादाद ये चाहती है कि उनको मशहद में दफन किया जाए, लेकिन कुछ लोग मशहद में उनकी तदफीन के ख़िलाफ़ हैं। ये एक मिस्टीरियस मसला है। और मौलवी तारक जमील ने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अपनी नफ़रत का इजहार खुलकर अगरचे वाया बठिंडा किया है, और साथ ही 1 अरब 70 करोड़ मुसलमानों के हिलाक होने की बद्दुआ भी दी है। जवाद नकवी साहब ने पाकिस्तानी फ़ौज पर एक गलत हमला किया है, और फिर लाहौर के एक थाने में 2 मुलाजम बहन भाइयों के साथ गैर इंसानी सलूक पर ख़ासा एहतजाज हो रहा है। तो दरअसल ये उस पॉलिसी का हिस्सा है जो पंजाब हुकूमत ने अपनाई है पहली मरतबा पाकिस्तान की तारीख़ में, कि तशद्दुद को सरकारी असूल बनाया गया है, बिला जवाज़ गैर ज़रूरी तशद्दुद को। ये उसी का शाखसाना है। तो इस पर भी बात करना बहुत ज़रूरी है, और ये वो मौज़ूआत हैं जिन पर पाकिस्तान में आम तौर पर बात नहीं की जाती। ख़ास तौर पर ये जो ईरान का मसला है, इसमें आपको जितने भी तजिया नगार मिलेंगे वो ये सारी बातें छुपा जाते हैं जो मैं आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। तो कल एक ख़बर आई कि ख़बर तो सही थी कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने सदर ट्रंप से रब्ता किया है और उन्हें बताया है, ज़राए के हवाले से, ये सरकारी फ़िक्रा नहीं है, ज़राए के हवाले से फ़िक्रा है कि फील्ड मार्शल ने सदर ट्रंप से कहा कि ईरान के साथ मुज़ाकरात में जो चीज़ रुकावट है वो अमेरिका की नाकाबंदी है, जिससे ईरान ख़ासा परेशान है। और इस पर ज़राए के हवाले से ये ख़बर चली कि अमेरिकी सदर ने इस पर गौर करने का वादा किया है। लेकिन फिर कुछ ही देर के बाद सदर ट्रंप का अपना बयान आ गया, जो 2 मुख्तलिफ अमेरिकी मीडिया, एक ब्लूमबर्ग था और एक दूसरा प्रेस था, इन दोनों के साथ बातचीत में ट्रंप ने अपना मौक़िफ़ दिया और उसमें खासी तफसील से बातें की। लेकिन उनके जो 2-3 निकात थे वो बहुत अहम थे। एक तो उन्होंने ये कहा कि जंग बंदी में तोसी नहीं होगी, हाईली अनलाइकेबल, ये 2 लफ्ज़ इस्तेमाल किए, जिसका तर्जमा हम क्या कर सकते हैं कि बहुत ज़्यादा गैर मुमकिन या तकरीबन नामुमकिन, इस तरह का तर्जमा हम कर सकते हैं कि जंग बंदी में तोसी नहीं होगी, और अगर आज पेशरफ्त ना हुई तो हम डेडलाइन ख़त्म होते ही ईरान पर फिर से बमबारियों का सिलसिला शुरू कर देंगे। दूसरी बात उन्होंने कही कि अगर पेशरफ्त हो गई तो फिर मैं ईरानी क़यादत से मुलाकात करूंगा, और इसका ताल्लुक़ उस बात से है कि जिसमें उन्होंने कहा था कि वो पाकिस्तान आएंगे। इसका मतलब यह है कि अगर कल मंगल के रोज़ पेशरफ्त हो गई तो सदर ट्रंप के दौरा पाकिस्तान का ऐलान भी हो जाएगा। तीसरी बात उन्होंने की कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने मेरे साथ गुफ्तगू में ईरान की नाकाबंदी उठाने की कोई सिफारिश नहीं की। ये नहीं पाकिस्तानी ज़राए के हवाले से जो ख़बर चली, ज़ाहिर है इशू ऐसा है कि इधर ख़बर चलती है, इधर पूरी दुनिया में वो नशर हो जाती है। तो सदर ट्रंप ने इसकी तरदीद की कि मेरी तो उनसे कोई बात नहीं हुई, और ये कि नाकाबंदी हतमी मुआहदा होने तक जारी रहेगी, इसमें नरमी नहीं की जाएगी। और इस ज़मन में मैंने परसों के प्रोग्राम में कहा था कि कल से अमेरिका ईरानी जहाज़ों की पकड़ धकड़ शुरू कर देगा, और फिर आपने देखा कि तोस्का नामी ईरान का एक बहुत बड़ा कार्गो जहाज़ अमेरिका ने ज़ब्त कर लिया। और वो किस तरह ज़ब्त किया, ये किसी भी एयरक्राफ्ट कैरियर से छोटा जहाज़ नहीं था, ये गैर जंगी जहाज़ था, तजारती, लेकिन ये बहुत बड़ा जहाज़ था। उस पर हेलीकॉप्टर उतारे गए और उसके इंजन को नकारा किया गया, फिर उनको टो करके उस जहाज़ को अमेरिका खुले समंदर में ले गया। और फिर ये ऐलान भी सामने आया कि मज़ीद जहाज़ भी ज़ब्त किए जाएंगे। ईरान के लिए ये बहुत बड़ी शॉकिंग न्यूज़ थी
کیونکہ اتنا بڑا تجارتی جہاز ایک بڑا سرمایہ ہوتا ہے، اور یہ کوئی چھوٹا موٹا نقصان نہیں ہے جسے کہا جائے کہ چھوٹا موٹا کوئی جہاز تھا پکڑ لیا۔ یہ بہت بڑا جہاز تھا، ایئر کرافٹ کیریئر کے برابر وزن کا جہاز اور بہت لمبا چوڑا۔ تو یہ صدر ٹرمپ کے بیانات تھے جن سے پتہ چلتا ہے، دو باتوں کا پتہ چلتا ہے کہ ایک تو صدر کو ٹرمپ کو یہ توقع ہے کہ آج کوئی نہ کوئی بریک تھرو ہو جائے گا، اور ڈیڈ لائن تو آج ختم ہو رہی ہے، آج 21 ہے، اور 22 تاریخ جو ہے وہ ڈیڈ لائن کے بعد کی تاریخ ہے۔ لیکن اگر منگل کے دن مذاکرات ہوتے ہیں تو یہ مذاکرات کا جو ٹائم ہے وہ امریکی ٹائم کے حساب سے شاید اس میں فال نہیں کرتا، وہ 21 تاریخ ہی گنی جائے گی امریکہ کے حساب سے، کچھ لچک۔ لیکن یہ ہے کہ 22 کے دن، 22 کی صبح اگر مذاکرات شروع ہوتے ہیں تو شام تک کوئی پیش رفت ہونی چاہیے۔ پیش رفت ہو جائے تو جنگ بندی پھر اس میں بھی توسیع ہو جائے، کیونکہ جب مذاکرات کے اگلے دور کا اعلان ہوگا تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ جنگ بندی خود بخود اس میں توسیع ہو گئی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہ ناکہ بندی کی سفارش یا تو فیلڈ مارشل نے کی ہی نہیں، ذرائع کی خبر ٹھیک نہیں تھی، یا اگر انہوں نے کی ہے سفارش تو صدر ٹرمپ نے بجائے یہ کہنے کے کہ میں نے ان کی تجویز، ان کا مطالبہ یا ان کی سفارش مسترد کر دی ہے، یہ کہنا زیادہ مناسب سمجھا کہ اس پر تو بات ہی نہیں ہوئی، انہوں نے مجھ سے ایسی کوئی سفارش نہیں کی، یعنی کہ ناکہ بندی جاری رہے گی۔ اور یہ ناکہ بندی ایران کے لیے بہت پریشان کن ہے، کیونکہ اس کی تقریباً 100% تجارت رک گئی ہے۔ اچھا، یہ جو بھی صورتحال ہے، اس کے علاوہ ایک امریکہ کا ایک بہت بڑا جہاز، جنگی جہاز پہنچ گیا ہے بحیرہ احمر میں۔ بحیرہ احمر یعنی وہاں جہاں حوثیوں نے اعلان کر رکھا ہے کہ ہم امریکی جہازوں کا رستہ روکیں گے، تو یہ جہاز 2 دن پہلے بحیرہ احمر میں داخل ہوا ہے، اور ابھی تک اس کی جو لوکیشن کے بارے میں امریکہ نے کچھ نہیں بتایا، میڈیا پر بھی کچھ نہیں آیا کہ یہ جہاز اس وقت ہے کہاں۔ اگر وہ یمن کے ساحلوں کے پاس ہے تو پھر حوثیوں کی طرف سے اس پر حملہ کیا جا سکتا ہے، اور دیکھا جائے گا کہ حملہ کس قدر کارگر ہوتا ہے، یا وہ حملہ کرتے بھی ہیں یا نہیں۔ اور اگر ابھی وہ سعودی عرب کی پورٹوں کے آس پاس ہے تو وہ پھر ایک الگ ایشو بنتا ہے۔ اچھا، اب تھوڑا سا ذکر کہ ایرانی صدر پزشکیان نے کیا بات کی ہے۔ وہاں انہوں نے ایک ادارے کا دورہ کیا، عدالتی کوئی ادارہ تھا، وہاں دورہ کیا، کچھ کاموں کا معائنہ کیا، اور اس موقع پر خطاب کیا۔ اس خطاب میں انہوں نے پاسداران انقلاب پر تنقید کی، جو ایرانی صدر کی طرف سے پہلی مرتبہ کی گئی تنقید ہے۔ اس سے پہلے ایرانی صدر کی لابی پاسداران پر تنقید کرتی رہی ہے، لیکن یہ صدر کی طرف سے پہلی مرتبہ تنقید ہوئی ہے۔ یہ تنقید قدر نرم الفاظ میں تھی، اگرچہ معافی ضمیر جو تھا بڑا سخت تھا، اور جو ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر ہیں قالی باف، جو پاسداران کے نزدیک سمجھے جاتے ہیں، انہوں نے پاسداران پر زیادہ سخت الفاظ میں تنقید کی ہے، اور یہ تک کہہ دیا ہے کہ یہ لوگ، انہوں نے پاسداران نہیں کہا، یہ کہا کہ یہ جو انتہا پسند کیمپ ہے یہ ایران کو تباہ کرنا چاہتا ہے۔ پزشکیان نے ایک بات اور بھی کی، انہوں نے کہا کہ ایران میں اس وقت توانائی کی قلت ہے، بجلی، تیل اور گیس کی قلت ہے۔ یہ بیان سمجھنے کی ضرورت ہے، اس لیے کہ ایران کے پاس تو تیل کے اتنے وافر ذخائر ہیں کہ وہ اگر چاہے تو اپنے ہر شہری کو مفت تیل اور گیس دے سکتا ہے، تو پھر وہاں کیسے قلت پیدا ہو گئی، کیسے کمی پیدا ہو گئی؟ یہ ایرانی صدر کا بیان ہے، کسی اور کا نہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکی حملوں سے اس ایران کے اندر جو انفراسٹرکچر کو نقصان پہنچا ہے، اگرچہ امریکہ نے تیل کے ریفائنری اس کو نشانہ بنایا ہے، لیکن کئی ریفائنری اب بھی سلامت ہیں، تو تیل تو ملنا چاہیے۔ لیکن اس سے پتہ چلتا ہے کہ کچھ پائپ لائنوں کو نقصان پہنچا ہے، پمپنگ کو نقصان پہنچا ہے، اور وہ جو سڑکیں، ریلیں وغیرہ امریکہ نے تباہ کی تھی، تو ان کے ساتھ یہ نظام بھی متاثر ہوا ہے۔ ظاہر ہے تیل کی بہت ساری مقدار پائپ لائنوں کے ذریعے ہر جگہ نہیں جاتی، بہت سارا تیل ٹرین کے ذریعے لے جایا جاتا ہے۔ تو یہ اس کی تفصیلات کا علم نہیں، لیکن یہ تو واضح ہو گیا نا کہ کچھ نہ کچھ انفراسٹرکچر میں ایسے مسئلے پیدا ہوئے ہیں کہ ایرانی عوام تک تیل اور گیس کی رسائی جو ہے وہ کم ہوئی ہے، اور اس کی وجہ سے یہ قلت پیدا ہوئی ہے۔ تو جو سیاسی پہلو ہیں ان میں ایرانی صدر کے الفاظ پر آپ غور فرمائیں۔ انہوں نے کہا کہ جنگ سے کوئی فائدہ نہیں، ہمیں کشیدگی کم کرنے کے لیے ہر رستہ اختیار کرنا چاہیے، سفارتی بھی اور دوسرا بھی۔ اب اس کا مخاطب کون ہے؟ اس کا مخاطب پاسداران ہیں، یعنی جو جنگ کا مطالبہ کر رہے ہیں، جو مذاکرات کی ہر کوشش کو ناکام بنانے پر تلے ہوئے ہیں۔ ایرانی صدر کا خطاب ان سے ہے
کہ ہمیں جنگ سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اور پھر یہ دوسری بات کی کہ ایرانیوں کو ملک کے حقائق سے آگاہ کرنا چاہیے، یعنی جو صورتحال ہے اس سے آگاہ کرنا چاہیے۔ اس کی مزید وضاحت انہوں نے کی کہ غلط معلومات یا غیر حقیقی وعدے مسائل حل نہیں کرتے۔ غلط معلومات یعنی جس طرح کے ایک پروپیگنڈا ایران کی یہ پاسداران والی لابی ایران میں بھی کر رہی ہے اور پاکستان میں بھی کر رہی ہے کہ ایران جیت گیا ہے، امریکہ کو شکست ہو گئی ہے اور ہم امریکہ کو نیست و نابود کر دیں گے۔ تو یہ حقائق سے آگاہ رکھنا چاہیے، اور غلط معلومات، غیر حقیقی وعدے یعنی مطلب کہ دعوے یا دھمکیاں یا بڑکیں یہ نہیں لگانی چاہیے، ایرانی صدر یہ کہہ رہے ہیں۔ اور یہ کہا کہ کامیابیوں اور مشکلات، چیلنجز دونوں کو عوام کے سامنے رکھنا چاہیے، یعنی ایران کو مشکلات کا جو سامنا ہے ان کو چھپایا جا رہا ہے پاسداران کی طرف سے۔ یہ ایرانی صدر کا خطاب ہے، یہ یعنی پاسداران کو انہوں نے تنبیہ کی ہے نرم الفاظ میں، مہذب الفاظ میں اور بڑے یعنی قابل برداشت الفاظ میں، لیکن کالی باف جو انتہا پسندوں کے پاسداران کے قریب سمجھے جاتے ہیں، اگرچہ ہے وہ حکومت کا حصہ، وہ تو گویا کہ پھٹ پڑے ہیں۔ انہوں نے تو 2-3 باتیں بہت سخت کی ہیں اور نام تک لیے ہیں۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو کچھ عناصر معاہدے کو ناکام بنانا چاہتے ہیں وہ معاہدے کے خلاف ہیں، اور یہ انتہا پسند ایران کو تباہ کرنا چاہتے ہیں۔ انتہا پسندوں کو انہوں نے نام بھی لیے، ان میں ایک نام ہے سعید حلیلی۔ یہ ان کی جو نیشنل سیکورٹی کونسل کا ایک سینئر ممبر ہے، اس سے پہلے کبھی نام نہیں سنا، لیکن ظاہر ہے سیکورٹی کونسل کے بہت سارے ممبر ہوں گے جن کے ہم نام نہیں جانتے، ہمیں تو سیکورٹی کونسل کے چیف کا ہی پتہ چلتا ہے۔ سعید حلیلی اور عامر حسین صابتی، ان کا بھی نام لیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ کیمپ جو ہے ایران کو تباہ کرنا چاہتا ہے اور ریاستی ٹی وی چینلز کو مذاکرات کی فضا کے خلاف استعمال کر رہا ہے۔ ریاستی ٹی وی اور وہاں کے جو نیوز ایجنسیاں ہیں سب پاسداران کے زیر اثر ہیں۔ پارس نیوز ایجنسی ہے، فارس نیوز ایجنسی ہے، کوثر اور تسنیم نیوز ایجنسی ہے۔ یہ نیوز ایجنسیاں اور ٹی وی چینل حکومتی موقف کے بجائے حکومت پر تنقید کو جگہ دے رہے ہیں اور مذاکرات کے خلاف فضا بنا رہے ہیں۔ اور پھر 2 باتیں انہوں نے اور بتائی جن میں خبریت تھی۔ خبریت کیا تھی؟ انہوں نے اس بات پر تشویش ظاہر کی کالی باف میں کہ مجھے اسپیکرشپ کے عہدے سے ہٹانے کی سازش کی جا رہی ہے۔ مجھے اسپیکرشپ کے عہدے سے ہٹانے کی سازش کی جا رہی ہے، یعنی کہ وہاں بھی کوئی پاسداران کا حامی لایا جائے۔ حالانکہ ڈپٹی اسپیکر کے عہدے پر پہلے ہی پاسداران کا آدمی ہے، اور آئینی بندوبست ایران میں جو ہے اس کے تحت پاسداران کا آدمی اسپیکر نہیں بن سکتا۔ پاسداران کا آدمی وہی ہوگا جو پارلیمنٹ یعنی حکومت کے جو حامی ارکان پارلیمنٹ ہیں ان کی اکثریت جسے اسپیکر نامزد کرے گی۔ اسی طرح وزیر خارجہ کا مسئلہ بھی ہے، وزیر خارجہ کو بھی پارلیمنٹ منتخب کرتی ہے، جبکہ نائب وزیر خارجہ، ڈپٹی وزیر خارجہ اور وزارت خارجہ کا ترجمان یہ دونوں پاسداران کی طرف سے نامزد کیے جاتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مجھے اس پر بھی تشویش ہے کہ عباس عراقچی وزیر خارجہ کو وزارت خارجہ سے نکالنے کے لیے زور لگایا جا رہا ہے، یعنی کہ پاسداران اس وقت یہ چاہتے ہیں، اور یہ خبر بریک کرنے والا ایرانی پارلیمنٹ کا اسپیکر ہے، تو یعنی یہ انکشاف کیا ہے کہ پاسداران اسپیکر اور وزیر خارجہ دونوں کو ہٹانا چاہتے ہیں۔ اور میرا خیال ہے کہ انہیں تو صدر بھی پسند نہیں ہے، کیونکہ صدر نے جو بات کر دی ہے کہ ہمیں جنگ سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، تو یہ بات پاسداران کے لیے قابل قبول نہیں ہو سکتی۔ تو یہ ایران کی صورتحال ہے، اور ایران میں ہی پھر یہ مسئلہ بھی چل رہا ہے کہ علی خامنہئی کو ابھی تک دفن نہیں کیا گیا، حالانکہ ان کی وفات کو 2 مہینے کچھ دن اوپر ہو گئے، 3 دن شاید اوپر ہو گئے، تو تدفین نہیں ہو رہی۔ ایک جو بڑا گروپ ہے، جو خبریں آ رہی ہیں کہ اکثریت جو ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ ان کی تدفین مشہد میں امام رضا کے مزار کے احاطے میں کی جائے، جبکہ دوسرا گروپ چاہتا ہے کہ وہاں نہیں تدفین کی جائے۔ وہ کہاں تدفین چاہتا ہے یہ اس کا ذکر خبروں میں نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے وہ یہ چاہتا ہو کہ تہران کا جو بہشت زہرہ قبرستان ہے، جہاں خمینی صاحب کا مقبرہ بھی ہے، بہت بڑا مقبرہ ہے، تو اس مقبرے کے اندر یا کم سے کم اس قبرستان میں دفن کیا جائے۔ تو اس اختلاف کے پیچھے کی کہانی کیا ہے یہ ابھی تو سامنے نہیں آئی، لیکن یہ چند دنوں تک سامنے آ جائے گی کہ اختلاف کی نوعیت کیا ہے۔ یہ چند دنوں میں سامنے آنے کی توقع میں نے اس لیے ظاہر کی
کہ اس سے پہلے تو دنیا کو یہ خبر ہی نہیں تھی کہ ان کی تدفین ابھی تک نہیں ہوئی۔ بہت سارے لوگ سمجھ رہے تھے کہ امریکہ کی متوقع بمباری کے خوف سے ان کو خفیہ طور پر تدفین کر دیا گیا، کیونکہ جنازہ وغیرہ چہرم وغیرہ تو ہو گیا لیکن تدفین نہیں ہوئی۔ تو یہ وہاں کی صورتحال ہے۔ اچھا، اب تھوڑا آ جائیے جواد نقوی صاحب پر۔ جواد نقوی صاحب نے ایک انٹرویو میں یہ کہا کہ دیکھیں، پاکستان کی فوج کا کوئی جنرل شہید نہیں ہوا، جبکہ ایران کے جو فوج ہے وہ بہت بہادر ہے۔ یعنی پاکستانی فوج کو انہوں نے تذلیل اور توہین کا نشانہ بناتے ہوئے ایران کی مثال دی کہ وہاں دیکھیں آرمی چیف اور اتنے جرنیل اور اتنے ڈپٹی آرمی چیف اور فلانا کمانڈر اور فلانا کمانڈر، یہ سارے جرنیل شہید ہو گئے ہیں، جبکہ پاکستانی فوج کا کوئی جنرل شہید نہیں ہوا۔ تو ثابت ہوا کہ ایران کی فوج کتنی بہادر ہے اور پاکستان کی فوج ایرانی فوج سے کتنی مختلف ہے۔ اس کو کہتے ہیں گمراہ کن مغالطہ، جھوٹ۔ کیا ایران کے جو فوجی جرنیل ہے یہ بہادری سے لڑتے ہوئے مارے گئے ہیں؟ اگر تو یہ بہادری سے لڑتے ہوئے مارے گئے اور پاکستانی فوج کے جرنیل بہادری سے لڑتے ہوئے نہیں مارے گئے تو پھر تو جواد نقوی صاحب کی بات درست ہے۔ لیکن یہ سارے جرنیل جتنے بھی مارے گئے ان میں ایک بھی میدان جنگ میں نہیں تھا۔ یہ سارے کے سارے بنکر میں چھپے ہوئے تھے، خامنائی سمیت۔ کیوں یہ بات چھپائی جا رہی ہے کہ خامنائی صاحب جان بچانے کے لیے بنکر میں چھپے ہوئے تھے، بنکر سے باہر نہیں آتے تھے؟ اور خود ایرانی حکومت یہ کہتی تھی، یعنی کسی اور کا دعویٰ نہیں ہے، کسی انٹیلیجنس ایجنسی کا دعویٰ نہیں ہے، ایرانی حکومت کی طرف سے یہ بیان، پاسداران کی طرف سے یہ بیان بار بار آتے تھے کہ ہم نے خامنائی کو بہت ہی خفیہ مقام پر منتقل کر رکھا ہے، امریکی اور اسرائیلی جہازوں کی رسائی وہاں تک نہیں ہو سکتی۔ تو یہ سارے لوگ بشمول خامنائی موت کے ڈر سے اپنی جان بچانے کے لیے بزدلوں کی طرح بنکروں میں چھپے ہوئے تھے۔ اور وہ الگ بات ہے کہ پھر امریکہ نے ٹریس کر لیا، اور ٹریس کس طرح کیا یہ بھی ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ خامنائی کے ساتھیوں نے ہی مخبری کی، خامنائی کے ساتھیوں نے مخبری کی۔ تو جواد نقوی صاحب کا یہ بہت بڑا جھوٹ، گمراہ کن مغالطہ اور پاکستانی فوج سے ان کی دلی نفرت کا اظہار ہے، اس کے سوا کچھ نہیں۔ ورنہ اگر یہ بات سچ بھی ہوتی کہ ایرانی فوجی افسر جرنیل واقعی بہادری سے لڑتے ہوئے میدان جنگ میں مارے جاتے تو تب بھی ان کو پاکستانی فوج سے اس طرح کا موازنہ نہیں کرنا چاہیے تھا، پھر بھی یہ تانا بازی ہوتی اگر یہ بات سچ ہوتی۔ لیکن جو بات ہی جھوٹ ہے۔ اور یہاں میں ایک اور بات بتا دوں، بڑی نازک بات ہے، اس کو میں نقل بھی نہیں کر سکتا ایز اٹ از، کیونکہ وہ اس سے بڑی یعنی دل آزار بات مسلمانوں کے لیے ہو نہیں سکتی جو جواد نقوی نے کی۔ میں ذرا الفاظ کو نرم کر کے بتا رہا ہوں کہ جواد نقوی صاحب نے تقریب میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ان کے جو ساتھی تھے وہ تو سارے کے سارے ان کا ساتھ چھوڑ گئے تھے، بھاگ گئے تھے کہ الفاظ سے آپ کو کچھ یاد آیا ہوگا۔ تو وہ ان کے ساتھی تو سارے بھاگ گئے تھے، جبکہ خامنائی کے جتنے بھی صحابی تھے وہ تو ان کے ساتھ رہے۔ یعنی انہوں نے خامنائی کا مرتبہ ان سے، میں ذکر نہیں کرنا چاہتا، ذرا نازک سا مسئلہ ہے، تو خامنائی کا مرتبہ انہوں نے اس سے بلند کر دیا۔ اندازہ کریں، یعنی یہ اب اس پر کیا کہا جا سکتا ہے کہ ہر جو بھی سنے گا اس کا دل دکھے گا، لیکن چلیے ان کا عقیدہ ہے، اگر وہ کسی اور کو برتر سمجھتے ہیں ان پر ان کا عقیدہ ہے، لیکن بات یہ بھی خلاف واقع ہے۔ ان کے خامنائی کے جو صحابی تھے نا، جن کو جواد نقوی صاحب خامنائی کے ساتھی صحابی وغیرہ کہہ رہے ہیں، انہوں نے ہی مخبری کی تھی خامنائی کی۔ صرف ایک مخبر نہیں تھا، پتہ نہیں کتنے مخبر تھے جنہوں نے قسطوں میں ایران کی ساری قیادت مروا دی۔ اور آج ہی میں ایک تبصرہ پڑھ رہا تھا کسی اخبار میں، انٹرنیشنل اخبار میں، وہ یہ تھا کہ ایران کی جو قیادت ہے اس وقت کنفیوز ہے مذاکرات کے مسئلے میں۔ وہی وہ بات جو میں کر رہا تھا کہ پاسداران اور حکومت کے درمیان اختلاف ہے۔ تو یہ کنفیوژن کیوں ہے؟ کنفیوژن اس لیے ہے کہ اس وقت ایرانی قیادت موجود نہیں ہے، ساری کی ساری ماری گئی ہے، اور جو اس وقت موجود ہیں وہ منتشر ہے اور قوت فیصلہ سے محروم ہے۔ آخر سے پہلے کولمبے والے مولوی طارق جمیل نے پاکستان سے نفرت کا اظہار کیا ہے، اور لپیٹ کر اظہار کیا، لیکن کھلی نفرت۔ اس نے کہا ایک تقریب میں کہ ایران نے امریکہ کو شکست دے کر ہمیں خوشی عطا کی ہے۔
वो कौन सी शिकस्त ईरान ने अमेरिका को दी उसको छोड़िए, उसके अल्फाज पर गौर कीजिए। उसने कहा कि 300 बरसों में पहली मर्तबा हम मुसलमानों को ये कोई खुशी मिली है, कोई खुशी मिली है 300 बरसों में। 300 बरसों में इससे पहले कोई खुशी नहीं मिली, और ये ईरान ने खुशी दी है अमेरिका को शिकस्त देकर। 300 बरसों में ईरान ने हमको खुशी दी है, और इस खुशी पर हम ईरान का शुक्रिया अदा करते हैं, और उसके लिए खैर ये बातें उसने की। अब अंदाज़ा कीजिए, पिछले 300 साल की बात तो लंबी हो जाएगी, पिछले 80 बरसों में कम से कम 32 मुसलमान मुल्क आज़ाद हुए। क्या ये खुशी की बात नहीं थी? जब अलजायर आज़ाद हुआ था तो मुसलमानों ने भी खुशी मनाई थी, और लेफ़्ट के लोगों ने भी खुशी मनाई थी, क्योंकि लेफ़्ट के लोग भी अलजायर की जंग आज़ादी के साथ थे। सूडान आज़ाद हुआ, वहाँ जद्दोजहद आज़ादी हज़ारों शहीदों की कुर्बानियों के बाद कामयाब हुई और सूडान आज़ाद हुआ। बाकी मुल्कों को छोड़िए, 33 मुल्कों को। बोस्निया आज़ाद हुआ, बोस्निया आज़ाद हुआ जहाँ 20 लाख आबादी में से 2 लाख सर्बों ने और रूसियों ने मार दिए थे, वहाँ आज़ाद हुआ। फिर अफ़गानिस्तान में अमेरिका और रूस को, दोनों को 2 शिकस्तें हुई। पहले रूस को हुई, सोवियत यूनियन को, वहाँ मुजाहिदीन ने उसको मार भगाया, चाहे अमेरिका की मदद से मार भगाया या किसी की भी मदद से, लेकिन रूस को शिकस्त हुई। मौलवी तारक जमील के लिए वो भी खुशी का मौका नहीं था। फिर हाल ही में तालिबान ने ये दावा किया कि हमने अमेरिका को भगा दिया। तालिबान ने भगाया या किसने भगाया? अमेरिका वहाँ से भागा, छोड़ गया अमेरिका अफ़गानिस्तान को। अफ़गानिस्तान कम से कम अब अमेरिका की ग़ुलामी में नहीं है, अमेरिका के कब्ज़े में नहीं है। मौलवी साहब को खुशी नहीं हुई। और इस खित्ते के मुसलमानों के लिए 14 अगस्त 1947 का दिन तलमीही मानों में, तशबीही मानों में ईद का दिन था कि नहीं? मुझे बताइए आप। 14 अगस्त को जब वहाँ से मुसलमान आए थे पाकिस्तान मुहाजिर होकर, यूपी से, बिहार से, मशरक़ी पंजाब से, हरियाणा से, राजस्थान से, तो वो बॉर्डर क्रॉस करके क्या करते थे? आपने तस्वीरें देखी होंगी, अगर अखबारों में 14 अगस्त की तस्वीरें छपती हैं, किताबें भरी हुई हैं उन तस्वीरों से, कि वो जैसे ही बॉर्डर की लकीर अबूर करते थे तो सजदे में गिर जाते थे, खुशी का इजहार करते थे, शुक्राने के नफल पढ़ते थे, शुक्र का सजदा करते थे। 14 अगस्त पाकिस्तान के लिए, इस इलाके के मुसलमानों के लिए ईद का दिन था। ये अलग बात है कि पाकिस्तान बनने के बाद तारक जमील जैसी जुएं और खटमल पाकिस्तान में पैदा हो गए, पाकिस्तानियों को गुमराह करने के लिए, अपने मजूसी अकायद की तबलीग करने के लिए, इस्लाम को मसख करने के लिए, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बैनसतूर तौहीन करने के लिए इस तरह की जुएं और खटमल पैदा हो गए, वो अलग बात है। लेकिन 14 अगस्त 1947 पाकिस्तान के लिए खुशी और ईद का दिन था। मौलवी तारक जमील को उस दिन कोई खुशी नहीं हुई। उस वक्त ये शायद पैदा भी नहीं हुआ होगा, मेरा ख्याल है पैदा तो हुआ होगा, 80 साल की उम्र है मौसूफ की, पैदा तो हो चुका होगा लेकिन छोटा होगा। लेकिन जब ये इसने शऊर की आंख खोली तो तब भी इसे किसी ने नहीं बताया कि 14 अगस्त का दिन इस इलाके के मुसलमानों के लिए ईद का दिन है। पाकिस्तान के आज़ादी पर फ़लस्तीन के मुसलमानों ने जश्न मनाया था, अरबस्तान के मुसलमानों ने जश्न मनाया था, तुर्की के मुसलमानों ने जश्न मनाया था। तारक जमील कहता है कि ये खुशी की बात ही नहीं थी। 300 साल में पहली मरतबा अब खुशी मिली है। लाहौर के एक थाने में जो घरेलू मुलाजम होते हैं, 2 बहन भाई, उनको पकड़ कर मारा गया। एक लड़की थी 22 साल की, उसको 4 दिन से कैद कर रखा था, और उसके भाई को उसके सामने जो उससे उसका हाल पूछने के लिए आया था कि थाने में इतने दिन हो गए। पाकिस्तान में गरीबों को तो कोई पूछता नहीं है ना, चाहे 4 दिन के बजाय 4 साल भी जेल में रहें, कोई पूछने वाला नहीं। वो हाल पूछने आया तो उसको भी पकड़कर उल्टा लटका दिया, उसके बाजू में डंडा दे दिया और उसको मारा, तशद्दुद किया, बहन के सामने नाकाबिले बयान टार्चर का निशाना बनाया। और जब इसकी वीडियो इत्तेफाक से लीक हो गई, और जब वीडियो लीक हो गई तो फिर पुलिस के अफसरों ने मजबूरन थाने के ज़िम्मेदारों को मुअत्तल कर दिया। अगर वो वीडियो लीक ना होती तो सवाल ही पैदा नहीं होता था कि ये थाने के अफसर मुअत्तल होते, बल्कि इनको शाबाश मिलती, वज़ीर आला इन्हें तमगा देती। तो वो लीक हो गई तो इनको सस्पेंड करना पड़ा। लेकिन ये ज़ाहिर एक ड्रामा है, कुछ दिनों बाद बहाल हो जाएंगे। पाकिस्तान में आज तक
10 قتل करने वाले पुलिस अफसर भी मुअत्तल हुए हैं, उसके बाद क्या होता है, बहाल हो जाते हैं, कुछ भी नहीं होता। तो इसकी वजह क्या है? आपने कभी गौर किया कि ये जब से पंजाब की मौजूदा हुकूमत आई है, थानों में पुलिस टार्चर, पुलिस मुकाबलों और ज़ेर हिरासत जेल के अंदर तशद्दुद से लोगों की हिलाकत के वाक़यात बढ़ गए हैं। बच्चों के हिलाकत के वाक़यात देख लीजिए आप, किस रफ्तार से चल रहे हैं। इसकी बुनियादी वजह मैं समझता हूँ कि वैसे तो पाकिस्तान हो या दुनिया हो, हर हुकूमत जो है उसके तशद्दुद के बगैर वो समझती है कि उसकी हुकूमत नहीं चल सकती। तशद्दुद हर हुकूमत करती है, लेकिन तशद्दुद को असूली पॉलिसी पहली मरतबा पंजाब की मौजूदा हुकूमत ने बनाया। इससे पहले तशद्दुद सरकारी असूल नहीं होता था, सरकारी अमलियत का वो उसका फैक्टर होता था, लेकिन असूल नहीं होता था। इसका आगाज़ कब हुआ? आपके सामने है कि ट्रैफिक के कवानीन बनाए गए कि एक रिक्शा ड्राइवर सारा दिन जितनी कमाई कर सकता है उससे दुगना वो ट्रैफिक का जुर्माना देगा, ये कानून बना। एक मोटरसाइकिल सवार जिसकी महीने की आमदनी 60,000 70,000 है, उसे कहा गया कि महीने का 1 लाख टैक्स दो। तो खैर छोड़िए उसको, वो तो अब सुना है कि बहुत दबाव के तहत इस जुर्मानों में कमी की तजवीज़ ज़ेर गौर है या कोई बिल तैयार हो रहा है वगैरह। लेकिन इस जुर्मानों की पॉलिसी पर अमल दरामद के लिए क्या अहकामात दिए गए थे? आपके सामने है ना, सब कुछ आपके आंखों के सामने हुआ है कि मारो पकड़ के। और फिर सड़कों पर क्या हुआ? स्कूल जाते हुए बच्चे भी जेलों के अंदर डाल दिए, हवालात के अंदर डाल दिए गए। और सड़कों पर क्या मनाजर थे, 6 साल की बच्ची सड़क पर खड़ी है, उसके सामने उसके बाप को ज़मीन पर लिटाकर डंडों, लातों, मुक्कों, ठुड्डों से मारा जा रहा है। वो बच्ची तो उम्र भर के लिए ट्रामा का शिकार हो गई ना। अब हो सकता है पंजाब हुकूमत ने ये मनाजर देखकर कोई नफ्सियाती तस्कीन हासिल कर ली हो, लेकिन उन बच्चों और बच्चियों का क्या जो एक मुद्दत तक ट्रामा का शिकार रहेंगे और नफ्सियाती मरीज़ बन जाएंगे, उनके दिलों में जो नफ़रत है वो कभी ख़त्म नहीं हो सकती कि इन्होंने हमारे बाप को सड़क पर हमारे सामने और सब लोगों के सामने मारा था, तशद्दुद का निशाना बनाया था। जिस तरह लोगों से फिर लूट मार की गई और अरबों रुपए उनकी जेबों से डंडे के ज़ोर पर निकाले गए। तो ये पंजाब हुकूमत का ऐलान था कि अब से पंजाब पर तशद्दुद का राज होगा, गैर इंसानी रवैये का राज होगा और किसी गरीब से कोई रियायत नहीं की जाएगी। तो ये उसका शाखसाना है। और आपने देखा कि पंजाब में एक कानून था कि औरतों को मर्दों के थाने में नहीं रखा जाएगा, उनको औरतों के लिए अलग थानों में रखा जाएगा। लेकिन इस हुकूमत ने ये रेड लाइन भी तोड़ दी और वो 4 दिन से चौथे दिन उसको फिर रिहा कराया गया। जब ये सारा इशू मीडिया पर आया, पब्लिक में आया, तो ये गुल मचा। तो मेरी ये दरख्वास्त है मुस्लिम लीग की क़यादत से कि खुदा के लिए तशद्दुद को अपने मिजाज से निकालें। ठीक है, तशद्दुद करें, उतना करें जितना माजी की हुकूमतें करती रही हैं, कोई नए रिकॉर्ड तो कायम ना करें। पंजाब में मुस्लिम लीग की मकबूलियत अब कहाँ है? यानी वो पंजाब जहाँ 45 से लेकर 48% तक मुस्लिम लीग की मकबूलियत होती थी, आज 2% लोग भी मुस्लिम लीग के हक़ में बोलने के लिए तैयार नहीं है। तो इस तरह की पॉलिसियाँ छोड़ दें। अवाम को आप सहूलतें नहीं देते, ना दें, लेकिन अवाम को तज़लील का निशाना ना बनाएं। लोगों को याद है कि आपने सैलाब में किया था, मदद नहीं की थी, बस कैंप लगाए थे और उखाड़ दिए थे उसी वक्त। और फिर अवाम की तज़लील की थी कि एक रस्क का एक पीस लोगों को दिया जाता था और उसकी फ़िल्म बनाई जाती थी और उसको पकड़ाने से पहले भूखे सैलाब ज़दगान को रस्क का टुकड़ा पकड़ाने से पहले कहा जाता था, बोलो ये रस्क का टुकड़ा तुम्हें किसने दिया है? फिर वो नाम लेता था कि मुझे एक मोहतरमा ने दिया है। जब वो मोहतरमा का नाम लेता था तो तब उसको रस का टुकड़ा पकड़ाया जाता था। तो पंजाब हुकूमत ने वो किया जो इससे पहले कभी किसी के तसव्वुर और ख्याल तक में नहीं आया होगा। नाज़रीन, इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह अगले व्लॉग में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए खुदा हाफ़िज़।